بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. اللهم اجعلني في محبا لأوليائك ومعاديا لأعدائك. اے معبود، مجھے اس مہینے میں اپنے اولیاء اور دوستوں کا دوست اور اپنے دشمنوں کا دشمن قرار دے. مستن بسنت خاتم انبیائك، مجھے اپنے پیغمبروں کے آخری پیغمبر کی راہ و روش پر گامزن رہنے کی صفت سے آراستہ کر دے. یا عاصم قلوب النبیین، اے انبیاء کو دلوں کی حفاظت کرنے والے.